Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. This lesson is for class 6 subject English. We are going to start textbook lesson 5 democracy means jamhuriyat. I will read it and translate it. Students, first we should know about the theme of this lesson. Democracy is a type of government in which the citizens rule their country through their representatives. A democratic country is governed by law while the people are given the freedom of expression and movement. Democracy is a type of government. जमहूरियत हुकूमत की ऐसी किस्म होती है in which the citizens rule their country through their representatives, जिसमें शहरी अपने मुल्क पर अपने नुमाइंदों के ज़रिए राज करते हैं. रूल राज करना या हुकूमत करना, सिटीजन्स शहरी, रिप्रेजेंटेटिव्स मीन नुमाइंदे. A democratic country is governed by law. जमहूरी मुल्क पर कानून की हुक्मरानी होती है. while the people are given the freedom of expression and movement, जहाँ पे लोगों को राय देने की और तहरीक चलाने की आज़ादी दी जाती है. फ्रीडम आज़ादी, एक्सप्रेशन राय का इजहार, मूवमेंट तहरीक. What is the name of our Prime Minister? Students, we know that nowadays Imran Khan is the name of our Prime Minister. He is the Prime Minister of our country. Is Pakistan a democratic country? Yes, Pakistan is a democratic country. Is a democratic country? Let's start with reading. There was a time when almost every country in the world was ruled by a king or a queen. एक वक्त था जिसमें दुनिया के ज़्यादातर ममालिक में बादशाह या मलका हुक्मरानी करते थे. When a king died, his son became a king. जब बादशाह मर जाता तो उसका बेटा बादशाह बन जाता. He appointed his own ministers and other officers. वो खुद ही वज़रा और दीगर अफसरान का तकर्रुर करता. Appointed mean तकर्रुर. He removed them whenever he wished. वो उनको हटाता जब कभी वो चाहता. If the king was good and wise, the country made progress and the people were happy. अगर बादशाह अच्छा होता और अक्लमंद होता तो मुल्क तरक्की करता. Progress mean तरक्की करना और लोग खुश होते. बट ऑल किंग्स वर नॉट गुड एंड वाइज. लेकिन तमाम बादशाह अच्छे और अक्लमंद नहीं होते थे. इफ़ द किंग वॉज इनकम्पिटेंट, अगर बादशाह नाअहल होता. ही रूल्ड अनवाइजली, तो वो बेवकूफ़ी से हुक्मरानी करता. ही स्पेंड द गवर्नमेंट मनी नॉट फॉर द गुड ऑफ हिज पीपल बट फॉर हिज ओन पर्सनल इन्जॉयमेंट. तो वो हुकूमत के पैसे अपने लोगों की भलाई के लिए नहीं खर्च करता था बल्कि अपनी ज़ाती तफरीह के लिए खर्च करता था. पर्सनल इन्जॉयमेंट मीन ज़ाती तफरीह, ज़ाती खुशी. द पीपल हैड नो वॉइस इन द अफेयर्स ऑफ द स्टेट. लोगों को रियासत के मामलात में आवाज़ उठाने का कोई इख्तियार नहीं था. अफेयर्स मामलात, स्टेट रियासत. दिस फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट इज़ कॉल्ड मोनर्की. इस किस्म की हुकूमत को मोनर्की या बादशाहत कहते हैं. As time passed, जैसे वक्त गुजरता गया, some wise men started thinking. कुछ अक्लमंद आदमी सोचने लगे. They said that all men are equal. Why should one man have the power to rule over others? वो कहने लगे कि तमाम आदमी आपस में बराबर हैं, तो फिर क्यों एक आदमी दूसरों पर गलबा जमाए रखता है? क्यों उसे ऐसा करना चाहिए? The country belongs to the people who live in it. मुल्क का ताल्लुक़ लोगों के साथ होता है जो इसमें रहते हैं. दे पे टैक्सेस एंड फाइट फॉर इट. वो टैक्सेस अदा करते हैं और इसके लिए लड़ते हैं. किसके लिए? अपने मुल्क के लिए. ऑल ऑफ देम हैव इक्वल ड्यूटीज़ एंड इक्वल राइट्स. इन तमाम लोगों के हुकूक और फ़राइज़ यकसां हैं. ड्यूटीज़ मीन फ़राइज़, राइट्स मीन हुकूक. दे शुड हैव इक्वल राइट्स टू रूल द कंट्री. इन सब का बराबर इख्तियार है कि अपने मुल्क पर हुक्मरानी करे. बट हाउ कैन ऑल मैन रूल. लेकिन तमाम आदमी कैसे हुक्मरानी कर सकते हैं? दे कैन डू सो बाय इलेक्टिंग अ सर्टन नंबर ऑफ पर्सनस फ्रॉम अमंग देमसेल्फ फॉर दिस पर्पस. वो ऐसा कर सकते हैं कि अपने दरमियान ही ख़ास अशख़ास की तादाद को चुन ले. इलेक्टिंग चुनना, मुंतखब करना, इस मकसद के लिए. पर्पस, इस मकसद के लिए. दिस इज़ कॉल्ड इलेक्शन. इसको इंतखाबात कहते हैं. इलेक्शन मीन इंतखाबात. द पर्सन इंतखाब. द पर्सनस इलेक्टेड बाय द पीपल और द पीपल्स रिप्रेजेंटेटिव्स. वो अशख़ास जिनको लोगों ने मुंतखब किया होता है, उसको वो लोगों के नुमाइंदे होते हैं. रिप्रेजेंटेटिव्स नुमाइंदे. दीज रिप्रेजेंटेटिव्स रन द गवर्नमेंट ऑफ द कंट्री. ये नुमाइंदे हुकूमत चलाते हैं मुल्क की. ये नुमाइंदे मुल्क की हुकूमत को चलाते हैं. इफ़ दे रूल अकॉर्डिंग टू द विशेज़ ऑफ द पीपल.
اگر وہ لوگوں کی خواہشات کے مطابق حکمرانی کرتے ہیں the people respect them, تو لوگ ان کی عزت کرتے ہیں. if not, اگر نہیں کرتے they are removed, تو ان کو ہٹا دیا جاتا ہے. this system of government is called democracy. اس قسم کی حکومت کو ڈیموکریسی یا جمہوریت کہتے ہیں. democracy is the government of the people. جمہوریت ایسی حکومت ہوتی ہے جو لوگوں کی ہوتی ہے. جمہوریت لوگوں کی حکومت ہوتی ہے. فار دا پیپل لوگوں کے لیے ہوتی ہے. اینڈ بائی دا پیپل اور لوگوں کے ذریعے سے ہوتی ہے. دس از دا ایج آف ڈیموکریسی. یہ جمہوریت کا دور ہے. ایج دور. موسٹ کنٹریز آف دا ورلڈ ہیو دس فارم آف گورنمنٹ. دنیا کے زیادہ تر ممالک میں اسی قسم کی حکومت ہے. دیر آر فیو کنٹریز وچ اسٹل ہیو کنگز. ابھی بھی ایسے ممالک ہیں جس میں بادشاہ ہوتے ہیں. بٹ ایون سم آف دیز آر ناؤ ڈیموکریٹک. لیکن ان میں سے بھی اب زیادہ تر جمہوری ہو چکے ہیں. دیئر کنگز دو آنرڈ ایز دا ہائیسٹ فگرز ان دیئر نیشنز. بادشاہوں کو ان کے ممالک میں ایک خاص معزز شخص کے طور پہ ان کو عزت دی جاتی ہے. ڈو ناٹ مینیج دا گورنمنٹ. لیکن وہ لوگ حکومت نہیں چلاتے. ڈو ناٹ مینیج دا گورنمنٹ. لیکن وہ بادشاہ حکومت نہیں چلاتے بلکہ ان کو صرف ایک معزز شخصیت کی حیثیت سے عزت دی جاتی ہے. آور کنٹری پاکستان آلسو ہیو ڈیموکریسی. ہمارے ملک میں بھی یعنی کہ پاکستان میں بھی جمہوریت ہے. اٹ از نون ایز دا اسلامک ریپبلک آف پاکستان. اس کو اسلامی جمہوریہ پاکستان کے نام سے جانا جاتا ہے. اکارڈنگ ٹو دا لا آف آور کنٹری. ہمارے ملک کے قانون کے مطابق الیکشنز آر ٹو بی ہیلڈ آفٹر ایوری 5 ایئرس. ہر 5 سال بعد انتخابات ہوتے ہیں. ان دا الیکشن انتخابات میں دا پیپل الیکٹ اے سرٹن نمبر آف پرسنس. لوگ منتخب کرتے ہیں سرٹن نمبرز آف پرسنس لوگوں کی ایک خاص تعداد کو اشخاص کی ایک خاص تعداد کو ایز دیئر ریپرزنٹیٹیوز اپنے نمائندوں کے طور پہ فار دا نیشنل اسمبلی آف پاکستان. پاکستان کی نیشنل اسمبلی کے لیے قومی اسمبلی کے لیے. سملرلی اسی طرح پیپل آف دا پروونسز الیکٹ ممبرز فار دا پروونشل اسمبلیز. صوبوں کے لوگ چنتے ہیں ممبران یا رہنما پروونشل اسمبلی صوبائی اسمبلیوں کے لیے. اسی طرح لوگ صوبائی اسمبلی کے لیے صوبوں سے اشخاص کو چنتے ہیں اپنے رہنما کے طور پہ. ممبرز رہنما. دا پروونشل اسمبلیز الیکٹ ممبرز فار دا سینٹ. دا پروونشل اسمبلیز صوبائی اسمبلیاں الیکٹ چنتی ہیں ممبرز رہنما فار دا سینٹ کے لیے. دا سینٹ اینڈ دا نیشنل اسمبلیز آر دا 2 ہاؤسز آف دا پارلیمنٹ. سینٹ اور قومی اسمبلی پارلیمنٹ کے 2 گھر ہوتے ہیں. دا پارلیمنٹ اینڈ دا ممبرز آف دا پروونشل اسمبلیز الیکٹ دا پریزیڈنٹ آف پاکستان. پارلیمنٹ اور صوبائی اسمبلیوں کے ممبران صدر پاکستان کو منتخب کرتے ہیں. پریزیڈنٹ صدر. دا پریزیڈنٹ نومینیٹس دا لیڈر آف دا میجورٹی پارٹی ان دا نیشنل اسمبلی. صدر نومینیٹس اعلان کرتا ہے دا لیڈر آف دا میجورٹی پارٹی ان دا نیشنل اسمبلی. قومی اسمبلی میں جو میجورٹی پارٹی ہوتی ہے جس کو زیادہ ووٹ حاصل ہوتے ہیں اس کے رہنما کو وہ اس کے رہنما کا اعلان کرتی ہے ٹو بی دا پرائم منسٹر آف پاکستان. پاکستان کے وزیر اعظم کے طور پہ. دا پریزیڈنٹ نومینیٹس صدر اعلان کرتا ہے دا لیڈر آف دا میجورٹی پارٹی. یعنی کہ صدر پاکستان نامزد کرتا ہے اس رہنما کو وزیر اعظم کے طور پر قومی اسمبلی میں جس کا تعلق اکثریتی جماعت سے ہو. میجورٹی پارٹی اکثریتی جماعت جس کو ووٹ زیادہ ملے ہوں. Students activity. This is your activity. Read this lesson with correct pronunciation and learn vocabulary. Stay safe at home. God bless you.